السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے سوال مجھے بھیجا ہے کہ کیا اگر اس سال حج نہ ہوا تو کیا یہ پہلی دفعہ ہوگا پچھلے 1400 سال کی تاریخ میں کہ حج نہیں ہوا، یا اس سے پہلے بھی ایسے ہو چکا ہے؟ اس پر میں ایک اور درس میں بات کروں گا۔ اس سے پہلے آپ کے ذہن میں پیدا ہونے والے ایک اور سوال کا میں جواب دینا چاہتا ہوں اس درس میں، وہ یہ ہے کہ اگر کوئی وبا پھوٹ پڑے تو ایسے حالات میں کعبۃ اللہ کا طواف روکا جا سکتا ہے، جو کہ روکا گیا ہے اور پہلے بھی روکا جا چکا ہے جیسا کہ میں نے آپ کو ایک اور درس میں بتایا، تو کیا اس پر قرآن کریم میں کوئی دلیل موجود ہے؟ جی بے شک، سورۃ الحج ہی میں موجود ہے۔ اگر آپ سورۃ الحج کا مطالعہ فرمائیں اور اس کی آیا نمبر 26 کا مطالعہ فرمائیں تو اس میں اللہ عز و جل فرماتا ہے وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ، اور یاد کرو جب مقرر کی تھی ہم نے ابراہیم کے لیے جگہ اس گھر کی۔ کیوں مقرر کی تھی؟ ہدایت کے ساتھ کہ اللہ تُشْرِكَ بِي شَيْئًا، کہ نا شریک بنانا میرے ساتھ کسی چیز کو، وَطَحِّرْ بَيْتِيَا، اور میرے گھر کو پاک رکھنا، للطائفین طواف کرنے والوں کے لیے، والقائمین قیام کرنے والوں کے لیے، والرکع السجود، اور رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے۔ تو اگر آپ غور کریں تو اس آیہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے بڑے واضح طور پر جہاں عبادت کے احکامات دیے وہاں زائرین کے لیے اس انتظام کا بھی حکم دیا کہ وَطَحِّرَ بَيْتِي، اور میرے گھر کو پاک رکھنا۔ تو یہ جو پاکی ہے یہ ظاہر کی بھی ہے اور باطن کی بھی ہے۔ تو ظاہری پاکی کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ اقدام کیا گیا ہے، اور جو قرآن کی اس آیت سے ہمارے سامنے آتی ہے۔ اور ایک اور درس میں جو میں انشاءاللہ تعالی آپ سے ایک آدھ روز میں شیئر کروں گا، آپ کو بتاؤں گا کہ تاریخ میں کب کب حج ادا نہیں ہوا پچھلے 1400 سال کی تاریخ میں، اس سے قبل کی تو میں بات بھی نہیں کر رہا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔اگر آپ مجھے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو دیے گئے ای میل ایڈریس پر آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ ہمارے ٹویٹر کے اکاؤنٹ کو جوائن کر سکتے ہیں، انسٹاگرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، اور فیس بک پر بھی آپ ہمارے ایک سے زائد پیجز ہیں، ایک انگلش میں ایک اردو میں، انہیں فالو کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ یوٹیوب پر بھی پوچھ سکتے ہیں اور ان اور مختلف پلیٹفارم۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔